बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। इंशाअल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे वक्फ़ कैसे करते हैं। ठीक है, इस लेसन में इंशाअल्लाह मैं आपको बताऊंगा कि आपने वक्फ़ कैसे करना है। और ये लेसन भी आलमोस्ट गुन्ना के मुतालिक है। गुन्ना कैसे करेंगे और कलकला कैसे होगा, ये चीज़ें इनमें इंशाअल्लाह मैं थोड़ी और तफसील करूँगा। ठीक है, बट ज़्यादातर इसमें मैं आपको बताऊँगा कि सारे में आपने वक्फ़ कैसे करना है, रुकना कैसे है। ठीक है, डायरेक्ट पढ़ूँगा मैं। आपने क्या करना है, आपने इसको स्पेलिंग के साथ पढ़ना है, जोड़ के साथ पढ़ना है। ठीक है, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताबुदून, ताबुदून। अब ये देखें, ताबुदून ये फुल फॉर्म है। अगर इसको आप रुकेंगे, आप यहाँ पे वक्फ करेंगे तो ये बन जाएगा ताबुदून, ताबुदून। अक्सर औकात जब आप आप जब वक्फ करते हैं, ठीक है, तो क्या करते हैं, आखिरी हर्फ को आप क्या करते हैं, गिरा देते हैं। आखिरी हर्फ को आप गिरा देते हैं। ठीक है, और जब आपके पास दो तीन सूरतें होती हैं, कभी जो है आपके पास ता होता है और हा होता है, उसमें आपने क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और जहाँ पे आखिर में डबल फतह होगा, ठीक है, दो ज़बर होंगे और अलीफ होगा, उसमें आपने क्या करना है। ठीक है, दो ज़बर वाली थोड़ा सा मुश्किल होता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है, और जहाँ पे आखिर में ता होता है वो थोड़ा मुश्किल होता है। ये तालमूना, ताबुदूना ये बहुत आसान है, ये आप अक्सर औक़ात सुनते रहते हैं, इसका आसान हो जाता है वक्फ़ करना। ठीक है, मसला कहाँ पे आता है, ये वाला आता है। ठीक है, तो मैं फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपको इसका बताता हूँ, फिर हम पूरी तख्ती को दोहराते हैं। ठीक है, देखें, ये पहला लफ्ज़ है नुतफ़तिन। ठीक है, नुतफ़तिन, इसका जब भी आपके पास हा आएगी दो नुक्तों वाली, जहाँ पे भी आखिर में, ठीक है, जहाँ पे भी आखिर में दो नुक्तों वाली हा आएगी, उसके लिए आसान तरीका जो स्टॉप करने का ये है, तो आपने इन दो नुक्तों को क्या करना है, हटा देना है। दो नुक्तों को हटा देना है, और इन दो ज़बर को या दो ज़ेर या दो पेश होंगी उनको भी आपने रिमूव कर देना है। ठीक है, दो नुक्तों को, इसको भी दो नुक्तों को हटा दिया, इन दो नुक्तों को भी आपने हटा दिया। ठीक है, डबल ज़म्मे को भी, दो पेश को भी हटा दें, दो पेश को भी हटा दें, इस दो नुक्तों को भी हटा दें। ये पहला स्टेप है। ठीक है, मैं ये हटा रहा हूँ, ये आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। ठीक है, इन दो नुक्तों को भी हटा रहा हूँ कि आपने स्टॉप किस तरह करना है। ठीक है, बहुत सारे लोगों को इसमें मसला होता है। अब देखें, ये दो पेश को भी हटा दिया और दो इनको भी हटा दिया। अब क्या करना है, आपने यहाँ पे ये वाला साकिन का साइन ये वाला लगा देना है। ठीक है, अब ये क्या बन गया, नुतफ़तिन से नुतफ़ा, नुतफ़ा, आखिर में हा का आवाज़ आनी चाहिए, नुतफ़ा। ठीक हो गया। अब इबरतुन था, अब इसको जो है दो नुक्ते भी हटा दिए, दो जब पेश भी हटा गई और ये साकिन साइन लगा दिया, क्या बन गया, इबरा। ठीक है, अब ज़जरतुन था, अब दो नुक्ते भी हटा दिए, दो पेश भी हटा दिए, ये क्या बन गया, ज़जरा। ठीक है, तस्किरतुन था, दो पेश भी हटा दिए, दो नुक्ते भी हटा दिए, तो ये साकिन साइन लगा दिया, तज़किरा। ठीक हो गया, बहुत आसान है, कभी आपको इंशाल्लाह परेशानी नहीं होगी, आप ये समझ गए। मुस्फिरातुन था, दो पेश भी हटा दिए, दो नुक्ते भी हटा दिए, अब दो साकिन साइन लगा दिया ये वाला, तो ये क्या बन गया, मुस्फिरा, ये साकिन साइन है। ठीक है, ये वाला आपने लगा दिया। मुसदतुन था, दो नुक्ते भी हटा दिए, दो पेश भी हटा दिए, साकिन से लगा दिया मुसदा। अब यहाँ पे भी दो नुक्ते हटा दें, दो ज़ेर भी हटा दें, ये साकिन से साइन लगा दें, मसग़बा बन गया। ठीक हो गया, आसान है ये। मक़रबतिन, मक़रबा। ठीक हो गया, ये पहला था। अब दूसरा देखें, यहाँ पे आपके पास यहाँ पे दो ज़बर हों, ठीक है, दो ज़बर हों, तो आपने क्या करना है, एक ज़बर को हटा देना है, मिस्कीना। ठीक है, नून अली ज़बर ना, मिस्कीना। ठीक है, मसरूरन को मसरूरा, एक ज़बर हटा दें। ठीक है, अबवाबन को अबवा बा कर दिया, अज़वाजन में अज़वा जा हो गया। ठीक है, अफवाजन को अफवाजा। ठीक है, आखिर अलीफ आप आखिर में पढ़ना है। ठीक है, आनाबा, अश्तातन अश्ताता,
الفا فن الفا فا. اوکے یہ دو رول ہو گئے. تیسرا جو کہ آسان ہے جو آپ جانتے ہیں انعام تعبدون آخر اس کو جو ہے نا تعبدون ٹھیک ہے دون یہ دیکھیں یہ نون آخر میں اس کو ہلکا سا نون ٹچ کرنا ہے آپ نے تعبدون ٹھیک ہے. ممنون ممنون نون دو نقطے یہ ہٹا دیے اس کو آخری حرف کو آپ نے ہٹا دیا تو یہ بن گیا ٹھیک ہے. اب میں آپ کو یہ آج میں کروں گا ہمیں آپ نے میرے ساتھ اس کو پڑھنا ہے ٹھیک ہے. تو شروع کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تعبدون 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 انعمت اوکے انعمت انعمت انذرنا ٹھیک ہے. یہ آلریڈی سٹاپ میں ہے. سٹاپ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سٹاپ فارم کا مطلب یہ ہوتا ہے آخری لفظ کو آخری حرف کو آپ نے ساکن کرنا ہے ٹھیک ہے. نون الف زبر نا یہ ہے نا تو اس پہ کیا ہے یہ ساکن ہے آلریڈی. جب آلریڈی ساکن ہو تو اس کو آپ نے وقف میں لانے کی اس کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے. آلریڈی ساکن ہے ٹھیک ہے. انذرنا یہ آلریڈی ساکن میں ہے. اب یہ دیکھیں انزلنا یہ آلریڈی ساکن میں ہے ٹھیک ہے. نون پہ کوئی حرف نہیں ہے کوئی حرکت نہیں ہے تو یہ کیا ہے ساکن میں ہے یہ سٹاپ فارم میں ہے ٹھیک ہے. خلقنا یہ بھی سٹاپ فارم میں ہے ٹھیک ہے. یہ قاف پہ قلقلہ کرنا ہے خلاق خا زبر خا لام قاف زبر لاق نون علی زبر نا خلقنا قلقلہ. رفعنا یہ اس کو رفعنا ہی پڑھیں گے یہ سیم ہوگا ایسا ہی ہوگا اس پہ جب آپ وقف کریں گے سیم ہوگا ٹھیک ہے. کیونکہ آخری کیا ہے الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے یہ آلریڈی سٹاپ میں ہے ٹھیک ہے. رفعنا وضعنا. اب نطفتن تھا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو نطفتن ہے اس کا میں نے آپ کو بتایا تھا نطفتن کو آپ نے دو نقطے ہٹا دینے ہیں اور دو زبر کے بھی ہٹا دینا ہے. یہ بن گیا نطفہ. تو ہمارے پاس کلکلہ ہے نطفہ. اب با کلکلہ ہے عبرتن عبرہ عبرتن عبرہ زجرتن زجرہ. کلی آپ کو معلوم ہے آپ نے فالو کرنا ہے بس. تذکرتن تذکرہ تذکرتن تذکرہ. مسفرتن مسفرہ ٹھیک ہے. مؤصدتن مؤصدہ مؤصدہ وہی فارمولا. اب یہ دیکھیں یہ سرکل ہے. اس سرکل کا مطلب یہ ہوتا ہے فل سٹاپ آپ نے یہاں پہ سٹاپ کرنا ہے. تو جب قرآن پاک میں جب آپ یہ سرکل دیکھیں گے اس کے اندر آیت نمبر لکھا ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک آیت ہماری مکمل ہوگی ٹھیک ہے. مؤصدتن مؤصدہ. مسغبتن مسغبہ مسغبہ. مقربتن مقربہ مقربہ. متربتن متربہ ٹھیک ہو گیا. تضلیل. اب تضلیل تضلیل. اب یہ ہٹانا مٹانا نہیں ہے دونوں کے یہاں پہ نہیں ہے یہ دوسری اور قسم آ گئی ٹھیک ہے. اب یہاں پہ وہ والی شروع ہو جائے گی. تقویم تقویم. تکذیب تکذیب. تسنیم فل فارم سٹاپ فارم ہے تسنیم ٹھیک ہے. میں جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں کیونکہ اس میں اتنی مشکل چیز نہیں ہے. ایک چیز مشکل تھی جہاں پہ تا جو آپ کے پاس آتی ہے ہا والی تو اس کو سٹاپ کس طرح کرتے ہیں وہ والا تھا ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں میں نے یہاں پہ بتایا تھا کہ آپ نے ایک زبر ہٹا دینا ہے. مسکینن تو مسکینا. ممنون ممنون. اب جب آپ کے پاس دو زبر ہوتی ہیں تو تب آپ آخر میں کیا کرتے ہیں الف آتا ہے ٹھیک ہے. یہ اس صورت میں ہے کہ پیش پہ یہ والا فالو نہیں ہوتا رول ٹھیک ہے. دیکھیں یہ کسرہ ہے نا دو زیر ہے نا تو یہ ممنون ہوگا ممنونا نہیں ہوگا ٹھیک ہے. اگر ممنونن ہوتا تو پھر ممنونا ہوتا ٹھیک ہو گیا سمجھ گئے. اب محفوظن سٹاپ اس کا محفوظ. مختومن سٹاپ فارم مختوم.
اب دیکھیں یہ دو زبر آ گئے، یہ دو زبر آ گئے آخر میں. اب اس کو کیسے پڑھیں گے؟ مسرورا، سٹاپ اس کا مسرورا، ٹھیک ہو گیا. اب دیکھیں مشہودن، سٹاپ از مشہود، ٹھیک ہے. یہ الف آپ کب پڑھتے ہیں؟ جب آپ کے پاس ڈبل زبر ہو، دو زبر ہوں، ٹھیک ہے، یہ والا اس طرح کی سچویشن ہوتا ہے آپ پڑھیں گے. کسرہ میں یہ والا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. ابوابن، ابوابا، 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 ٹھیک ہو گیا. مصفوفتن، پھر آپ کے پاس تا آ گئی، دو نقطے والی ہا، جو ٹھیک ہے، جس کو ہٹا، اس دو نقطوں کو ہٹائیں گے، دو زیر کو بھی ہٹا دیں گے، آخر میں ساکن سائن لگا دیں گے تو بن جائے گا مصفوفہ، ٹھیک ہو گیا. یہ مکس کر رہا ہے، ٹھیک ہے، مکس لا رہا ہے یہ. ازواجن، سٹاپ اس کا ہوگا ازواجا. اشتاتن، سٹاپ اس کا ہو جائے گا اشتاتا. اطعامن، سٹاپ اس کا ہوگا اطعام، اطعام، ٹھیک ہے. اعنابن، اعنابا. افواجن، افواجن، جن، سوری میں نے غنہ غلط کیا ہے، ٹھیک ہے، جن نہیں ہوگا، افواجن ہوگا، تو افواجا، صحیح ہے. الفافا، الفافا، الفافا. قرآن، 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 ٹھیک ہے، یہ کامن ورڈ ہے، آپ کو آتا ہے. الحمد، الحمد، الحمد. والفجر، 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 ٹھیک ہے. تین چار قسم کے سٹاپ آتے ہیں جو یہاں پہ ایک دو زبر کے متعلق الف کو آپ نے ایک زبر کو ہٹانا ہے، الف پڑھ لینا ہے. یہ تا والا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا دو نقطوں میں، دو نقطے اس کو ریموو کر دیں، ان دو ڈبل زبر کو بھی ریموو کر دیں اور یہاں پہ ساکن سائن لگا دیں. مصفوفتن سے مصفوفہ، ٹھیک ہو گیا. یہ والی تختی تھی جو میں نے ویسے گو تھرو کر دی تھی، آسان تھا، تو میں نے کہا چلو آج ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر کوئی کسی کو سمجھ نہیں آئی تو مجھے پوچھ سکتا ہے کمنٹ میں، کیونکہ میں نے جلدی جلدی اس کو پڑھا ہے، اس میں اتنی مشکل چیزیں نہیں ہیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں نیکسٹ نئی چیز میں ملتے ہیں، ٹھیک ہے. اللہ حافظ.